अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। नाज़रीन, आज जुम्मा है और तहरीक इंसाफ पहले हाफ में तो बहुत खुश थी कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ को साइफर में ज़मानत मिल गई, वाइस चेयरमैन जो हैं उनको भी साइफर में ज़मानत मिल गई और ये तवक्को की जा रही थी कि शायद अब जो है ये पार्टी जो अकाबरीन है बाहर आ जाएंगे और एक्टिविटी शुरू हो जाएगी और काम शुरू हो जाएगा। गो के तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं उनके ऊपर दीगर केसेस मौजूद हैं, उनके जो नैब में केसेस हैं उनके ऊपर गिरफ्तारी है, दीगर जो 200 मुकदमात में उसमें भी कमोपेश मैक्सिमम पे उनकी गिरफ्तारी हो चुकी हुई है। अब उनमें जब तक जमानतें नहीं होती तो वो तो बाहर नहीं आ सकते, लेकिन ये तवक्को की जा रही थी कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो बाहर आ जाएंगे, उनको जमानत मिल गई है। साइफर केस जिसको बड़ी हाइप मिली हुई थी और जिसका बड़ा स्पीडी ट्रायल था। अजीब मामला यह है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने जब ये केस गया तो वहां पर उनके वकला ने यह कहा कि बड़ा स्पीडी ट्रायल हो रहा है, जिसके ऊपर कायम मकाम चीफ जस्टिस ने कहा कि स्पीडी ट्रायल तो मुलजिम का हक है, तो स्पीडी ट्रायल से आपको क्या इशू है कि अगर 12 गवाहान जो है उन्होंने अपने जो जमा करवा दिए हैं और बयान दे दिए हैं, लेकिन उसके ऊपर भी इनको एतराज था कि ये इतना स्पीडी ट्रायल हो रहा है, इसको देखा जाए। जबकि जो अतर मिल्ला है वो भी बेंच का हिस्सा थे, उन्होंने तो कहा कि इस सारे मामले में तो वजीर आजम उस वक्त के वजीर आजम इनोसेंट लगते हैं और शाह महमूद कुरैशी जो है वजीर खारजा थे, साइफर तो उनकी कस्टडी में होना चाहिए था। मुख्तलिफ कंट्राडिक्शन थी, मुख्तलिफ चीजें थी, लेकिन बार कायफ दोनों की जमानतें कर दी गई। लेकिन जमानतों को इस तरीके से सामने लाया गया कि शायद दोनों जो है वो इस केस से बरी हो गए और केस में कुछ नहीं रहा। लेकिन एक जो तहरीरी फैसला सामने आया तो उसमें यह कहा गया कि जो ट्रायल कोर्ट है अगर वो समझे कि जमानतों को गलत इस्तेमाल किया जा रहा है तो वो जिस वक्त चाहे वो इन जमानतों को मनसूख कर सकते हैं। नंबर 2 कि इस जमानत के मामले का ट्रायल कोर्ट के मामले से कोई दबाव या कोई लेना देना नहीं है। बहरहाल ट्रायल कोर्ट आजाद है, वो ट्रायल करेगा। जब शाम को मामला हुआ तो इलेक्शन कमीशन ने भी आज फैसला सुनाना था कि जो बल्ला है वो तहरीक इंसाफ के पास होगा या नहीं होगा, वो भी फैसला सामने आ गया और फाइनली इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है वो कलअदम करार दे दिए गए और बल्ला तहरीक इंसाफ को नहीं मिला। इस तमाम पॉलिटिकल सिनेरियो में, सीट एडजस्टमेंट में और तहरीक इंसाफ की जो खुशी थी वो पहले हाफ में कुछ थी और अब कुछ और है। इस तमाम सूरत-ए-हाल पे हम गुफ्तगू करेंगे अपने पैनलिस्ट के साथ। नाज़रीन, गुफ्तगू का बाकायदा आगाज करेंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के सेगमेंट में हमारे साथ होंगे अकबर एस बाबर साहब, इम्तियाज़ खान फरहान साहब और गरीदा फारूकी साहब हमारे साथ होंगी। बाबर साहब, आपकी तरफ आऊँगा। फॉरेन फंडिंग के ऊपर आपकी बड़ी एक स्ट्रगल है और फॉरेन फंडिंग फैसले में भी जो आप कहते रहे जब फैसला आया इलेक्शन कमीशन से तो वो भी सच साबित हुआ और इंटर पार्टी इलेक्शन के हवाले से भी तमाम सोशल मीडिया ब्रिगेड पीटीआई की आपको हद पे तनकीद बनाती रही, लेकिन बिल आखिर इलेक्शन कमीशन ने आपका नैरेटिव सही समझते हुए तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इलेक्शन के फैसले को उन्होंने कलअदम करार दिया और उन्होंने कहा कि इन्होंने सही अपनी पार्टी के आइन के मुताबिक फैसला ठीक नहीं किया। क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ने दोबारा मुझे सुरखरू किया। देखिए, हक और सच की आज जीत हुई है और सबसे अहम बात यह है कि जो ये सारी जो जंग है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों के लिए है कि जो वर्करों का बुनियादी हक है कि वो अपनी मर्ज़ी से अपने आइन के तहत और इलेक्शंस के जो कवानीन है उसके तहत अपनी क़यादत का इंतखाब करें। तो ये उनके उस बुनियादी हक पे डाका डाला गया और मैं जैसे कि मैंने अपनी इस्तदा में कहा था कि ये कानून तमाम सियासी जमातों पर लागू होना चाहिए और तमाम सियासी वर्करों को चाहिए कि वो अपनी क़यादत अपनी पार्टी के अंदर इस हक के लिए आवाज़ बुलंद करें। तो ये अल्लाह ताला ने सुरखरू किया और इंशाअल्लाह ये इसके बाद ये एक मिसाल बनेगी कि ये इसी किस्म के जब अमल शुरू होगा तो सियासी जमातों में एक जमहूरी अमल शुरू होगा। सियासी जमातें, याद रखिए, और मुझे बड़े दुख से कहना पड़ता है कि जब इलेक्शन कमीशन में हेयरिंग हो रही थी तो जो पीटीआई के वकील थे उन्होंने ये बरमला इजहार किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक प्राइवेट एंटिटी है और साथ उन्होंने उस मिसाल दी लाहौर जिमखाना क्लब की कि वहाँ पे जो इलेक्शन होते हैं उसी तरीक़ेकार पे उन्होंने कहा कि पीटीआई में भी इलेक्शन हुए। तो ये एक सोच की अक्कासी करता है कि ये पीटीआई जो है ये एक जिस तरह एक एलीट का क्लब बन गया है और वर्करों को सिर्फ सड़कों पे आना, जेल में जाना, इक़्तिदार की जंग में इस्तेमाल करने से ज़्यादा उनकी कोई हैसियत नहीं है। और यही वो बुनियादी चीज़ है जो बुनियादी तब्दीली हमने लानी है कि नहीं,
ہر جماعت کے جو ورکر ہیں، اور ظاہر ہے میں پاکستان تحریک انصاف کا ورکر ہوں، اور پہلے دن سے 1996 میں جب پارٹی بنی تھی اس وقت سے میں پارٹی کے ساتھ ہوں، جدوجہد کروں، مشکل ترین وقت گزارے ہیں۔ ہمارا مقصد ہی یہ تھا کہ ہم پارٹی کو ایک ادارہ بنائیں، ایک جمہوری ادارہ بنائیں، جس میں جو قیادت ہے وہ ورکر کے آگے جواب دہ ہو۔ اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ ڈیموکریسی لے کے آئیں، ڈیموکریسی نیچے سے اوپر آئے گی اور پھر قومی سطح پہ نظر آئے گی، اور اس سے آپ کے پاس کمپٹنس آئے گی۔ ورنہ یہ یاد رکھیے کہ انٹرا پارٹی الیکشنز اور جو قومی الیکشنز ہیں، یہ دونوں شفاف ہونا یہ لازم الملزوم ہے۔ اگر ایک نہیں ہے تو دوسرا بے معنی ہے۔ آپ کرتے جائیں الیکشن، لیکن اس سے آپ کو کوئی نئی اور بہتر قیادت سامنے نہیں آئے گی، اور یہی پاکستان کا المیہ ہے۔ تو یہ بہت بڑی آج اللہ نے کامیابی نصیب کی ہے، اور میں تمام ورکروں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہمارے ساتھ ہیں۔ بابر صاحب پشاور ہائی کورٹ میں گئے جو چیئرمین تحریک انصاف ہیں بیرسٹر گوہر، پشاور ہائی کورٹ پہلے کہتا ہے کہ فیصلے کو نہ سنایا جائے، پھر یک کہتا ہے کہ 24 گھنٹے میں فیصلہ سنایا جائے۔ اس کے پیچھے کیا انٹینشن تھی، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو یہ کہ جو فیصلے میں بھی لکھا ہے الیجڈ چیئرمین، تو بیسیکلی اس فیصلے کے بعد یہ تمام جو عہدیدار تھے یہ کالعدم ہو چکے ہیں، کم از کم میری نظر میں۔ اور اب پاکستان تحریک انصاف کا جو بھی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ چیئرمین ہے، تو میرے نزدیک وہ غیر قانونی ہے، کیونکہ جب تمام وہ جو انٹرا پارٹی الیکشن پروسیس ہی ریجیکٹ ہو گیا، اور فیصلے میں انہوں نے لکھ دیا کہ جی الیجڈ چیئرمین، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اب ان کو چاہیے کہ وہ والنٹیرلی اس تمام عہدے اور جو باقی لوگ ہیں جو ان عہدوں سے، اسی لیے اب ہم نے انشاءاللہ بہت جلد ہم پارٹی کے جو بانی اراکین ہیں اور جو دوسرے اراکین ہیں اس کو اکٹھا کر کے ہم ایک میٹنگ کریں گے، اور انشاءاللہ اس میٹنگ میں ہم طے کریں گے کہ پی ٹی آئی کے جو جینوئن ورکرز ہیں ان کو ہم لیڈ دیں گے، ان کو ڈائریکشن دیں گے، کیونکہ اب لوگ کاغذات نامزدگی تو جمع کرا رہے ہیں، اور ہمیں اپنے پارٹی کے ورکروں کا بھی پتہ ہے، تو ہم ایک ایسا سلسلہ شروع کریں گے جس سے ہم پھر عوام کو بتائیں گے کہ یہ جو لوگ ہیں، کم از کم یہ کینڈیڈیٹس ہیں، یہ پی ٹی آئی کے جینوئن ورکرز ہیں، اور جو پی ٹی آئی کا ووٹ بینک ہے اس کو کوشش کریں گے کہ ان تک پہنچے، کیونکہ ظاہر ہے اب جو فیصلہ ہے اس کے بعد تو بلے کا نشان تو فی الحال پی ٹی آئی سے لے لیا گیا ہے، تو اس لیے بھی ہم ایک حکمت عملی بنائیں گے، اور ان کو چاہیے جو اس وقت عہدے میں ہے۔ دیکھیے، یہ بڑا دکھ سے مجھے کہنا پڑتا ہے اور مزہ کا خیز بھی ہے کہ یہ سارے مجھ پہ الزام لگاتے تھے کہ میں نے یہ جو معاملہ شروع کیا کہ یہ شاید میں پلانٹڈ ہوں۔ اندازہ لگائیے کہ میں 1996 سے پارٹی کا ممبر ہوں، فاؤنڈنگ پریزیڈنٹ پی ٹی آئی بلوچستان۔ میں نے کیا نہیں دیکھا، کیا مشکلات نہیں سہیں، جس طرح عمران خان پی ٹی آئی کے فاؤنڈنگ چیئرمین تھے، میں فاؤنڈنگ پریزیڈنٹ تھا پی ٹی آئی بلوچستان کا، اور یہ جو چند لوگ جمعہ 8 دن نہیں ہوئے جو آج تک کسی اور سیاسی جماعتوں کے چشم و چراغ تھے، خاص کر پیپلز پارٹی کے، وہ آسمان سے اترے ہیں اور پارٹی پہ قبضے کے لیے نکل پڑے، اور پھر وہ مجھ پہ الزامات لگاتے ہیں۔ یہ اندازہ لگائی کہ وہ مجھے کہتے ہیں پلانٹڈ ہے۔ پلانٹڈ کون ہے؟ یہ تو سب کے سامنے ہے کہ جو چند مہینے پہلے تک ان کی کوئی حیثیت نہیں تھی پی ٹی آئی میں۔ تو یہ پی ٹی آئی کے ورکروں کے بنیادی حقوق پہ ڈاکہ ڈالا گیا۔ یہ جنگ انشاءاللہ ان کے حقوق کے لیے تھی، آج اللہ نے کامیابی دی، جس کے لیے میں اللہ کا شکر گزار ہوں۔ اچھا بابر صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ اس کا سوال کا جواب آپ دینا چاہیں تو مجھے خوشی ہوگی کہ جس وقت فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ آنے سے پہلے میری یہ شنید ہے کہ تحریک انصاف کے جو بانی ہیں اور اس وقت کے جو چیئرمین تھے وہ بھی آپ سے ریکنسلیشن کرنا چاہتے تھے، اور میری یہ بھی شنید ہے کہ موجودہ جو چیئرمین جو کہ اب نہیں رہے انٹرا پارٹی الیکشن کا، بیرسٹر گوہر، انہوں نے بھی آپ کو کہا کہ مطلب باہر جا کے بیشنگ کچھ اور کرتے تھے اور اندر کھاتے جو ہے وہ آپ سے کہتے تھے کہ یار ہاتھ ہولا رکھو، کوئی اس طرح کی کوئی بات ہے؟ ایسے بہت ساری باتیں ہیں۔ دیکھیے، فارن فنڈنگ کیس بھی جب فیصلہ ریزرو ہوا تو وہ بہت سارے لوگ آئے جو پیغامات لے کے آئے، اور بہت سارے پیغامات تھے کہ وہ یہ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں اور جوائنٹ پریس کانفرنس بھی کرنے کے لیے تیار ہیں، اور جو آپ کی شرائط ہیں وغیرہ وغیرہ، بہت سارے، اور پھر عہدے وغیرہ کی کون سی پیشکش نہیں ہوئی۔ تو میرا ایک ہی سوال تھا کہ آپ مجھ سے کیا توقع کرتے ہیں؟ وہ کہتے تھے کہ جی یہ فارن فنڈنگ کیس جو ہے یہ باقی سیاسی جماعتوں کی بالٹی میں ڈال دے تاکہ یہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے۔ تو میں نے کہا یہ دھوکہ میں نہیں کر سکتا۔ میں نے کہا اس وقت کی جو کرتے دھرتے تھے، جب یہ 1 پیج ڈاکٹرن تھی، تو انہوں نے بڑی کوشش کی، اور مجھ پہ دیکھیں میں تو مقابلہ کر رہا تھا اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ،
اور مجھ پہ جو مجھے دیوار سے کوئی شک لگایا گیا، آج یہ کہتے ہیں نا کہ یہ مشکل حالات ہے، مشکل حالات ہے، تو کیا وہ 3.5 سال جن مشکلات سے میں گزرا کہ میرے گھر کے باہر فائرنگ، مجھے قتل کی دھمکیاں، میرے پر جعلی مقدمات، تو میں نے تو اس کی ٹی وی پہ تشہیر نہیں کی، بس یہی تھا، میں نے صبر کیا، مجھے پتا تھا کہ اللہ ہمیشہ سچ کا ساتھ دیتا ہے، اور ہمیشہ یعنی اس سارے عمل میں جو میرے مخالفین بھی تھے وہ اللہ کی قدرت ہے کہ وہ وسیلہ بن گئے، ایسے ایسے انہوں نے مووز کیے جس سے وہ وسیلہ بنتے گئے اور بات آگے بڑھتی گئی اور آج یہاں تک نوبت پہنچی. دیکھیے میری جنگ، میری زندگی میں ہم نے سیاست 1996 میں جب شروع کی، ہم نے یہی تھی کہ ہم پاکستان میں ایک نئی بہتر سیاست لے کے آئیں گے، صاف لوگوں کو سامنے لائیں گے، با کردار لوگوں کو سامنے لائیں گے، ہم اپنے اصولوں سے نہیں ہٹیں گے، ہم جو کال آف فیل میں تضاد نہیں ہوگا، ہم کرپٹ نہیں ہوں گے، ہم ٹرانسپیرنسی اکاؤنٹیبلٹی اپنے سے شروع کریں گے. یہ بنیادی اصول تھے، ہم نے وہ اصول چھوڑ دیے. میں اسی جگہ پہ کھڑا ہوں، میں مقابلہ کروں، اور اللہ نے اگر ہمیں کامیاب کیا اس بڑے مقصد میں تو پی ٹی آئی ایک رول ماڈل بنے گی. پھر یہ باقی جماعتوں کی مجبوری ہوگی. یہ وہ سیاسی طریقہ ہے تبدیلی کا کہ ایک سیاسی جماعت جس کی عوام میں جڑیں بھی ہیں، جس کی پاپولیرٹی بھی ہے، کتنی ہے، زیادہ ہے، کم ہے، وہ بحث ہے، وہ اس میں نہیں جاتے، لیکن وہ اگر اپنے آپ کو ایسے صاف انداز میں پیش کرتی ہے جیسا کہ اور مغربی ملکوں میں جمہوریت میں ہوتا ہے، برطانیہ میں ہوتا ہے، برطانیہ میں جو وزیر اعظم ہے وہ انڈین نژاد ہے، وہ اپنی جماعت سے اٹھا ہے، وہاں کا لنڈن کا میئر جو ہے وہ پاکستانی نژاد ہے، وہ اپنی جماعت سے اٹھا ہے. کیا آپ سوچ سکتے ہیں پاکستان میں اندازہ لگائیں کہ 4 مہینے پہلے کوئی پارٹی میں آتا ہے اس کو چیئرمین لگا دیا جاتا ہے. یعنی کہاں گیا میرٹ، کہاں گیا ورکروں کی قربانیاں، کہاں گئے لوگ جو ہیں. تو یہ تو بادشاہت میں ہوتا ہے نا. تو ہم نے یہ بادشاہت کو ختم کرنا ہے، ہم نے اس کو جمہوری ادارہ بنانا ہے، اور انشاءاللہ آج کا یہ فیصلہ سنگ میل حیثیت رکھتا ہے. اچھا بابر صاحب، آپ نے آج صبح سوشل میڈیا پہ کہا کہ سٹے آرڈر تیار ہے، فیصلے کا انتظار ہے. یہ اس لائن کے پیچھے کیا منطق تھی؟ دیکھیے انفارچونیٹلی ہمارے یہاں دیکھیے اب مثلا یہ جو پشاور ہائی کورٹ کے جو فیصلہ ہے، اب اس کی دیکھ لیں کہ پاکستان تحریک انصاف پشاور ہائی کورٹ میں گئی، انہوں نے کہا کہ جی الیکشن کمیشن کو روکا جائے، ریسٹرین کیا جائے. ہائی کورٹ نے ریسٹریننگ آرڈر دے دیا، پہلے 19 تاریخ تک، پھر اس کو 21 تاریخ بڑھا دیا، یعنی پی ٹی آئی کی درخواست پہ ریسٹریننگ آرڈر دیا گیا. پھر اچانک 21 تاریخ کو یعنی کل پی ٹی آئی نے کہا جی الیکشن کمیشن ڈیلے کر رہا ہے. آپ نے خود پٹیشن میں سٹے آرڈر لیا اور ریسٹریننگ آرڈر لیا تو ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے. تو وہ کہتے ہیں ہم کیسے فیصلہ سنائیں جب تک آپ نے یہ ریسٹریننگ آرڈر رکھا ہے. پھر اچانک ان کو کچھ اور خیال آیا کہ یہ تو وقت ہمارے ہاتھ سے گزر جائے گا، انہوں نے یہ دباؤ ڈالنا شروع کر دیا. اسی طرح دیکھیے اگر ایک تاریخ دیکھیے فارن فنڈنگ کیس میں اپریل 2022 میں آنریبل جسٹس محسن اختر کیانی نے ایک فیصلہ دیا، وہ بھی پی ٹی آئی کی پٹیشن میں تھا کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دی جائے. اس میں انہوں نے 7 سال سے زیادہ گزر چکا تھا فارن فنڈنگ کیس، انہوں نے کہا جی 30 دن کے اندر آپ فیصلہ دے دیں. لیکن اس 30 دن کی جو قدغن تھی اس کو پھر ڈبل بینچ یعنی جسٹس اطہر من اللہ اور بابر ستار، ان کا ڈبل بینچ تھا، انہوں نے وہ 30 دن کی قدغن ختم کی کہ آپ آئینی ادارے کو پابند نہیں کر سکتے. تو میں نے پہلے بھی یہ کہا ہے، آج بھی میں کہتا ہوں، میں کہ اگر آپ نے الیکشن کمیشن کو مضبوط کرنا ہے، اس کو مضبوط کرنے کے لیے تمام آئینی ادارے بشمول جوڈیشری جو ہے ان کو چاہیے کہ الیکشن کمیشن کو مضبوط کریں. مثلا بھارت میں ایک دفعہ جب الیکشن کا سکیجول اناؤنس ہو جائے تو الیکشن کمیشن کے کسی فیصلے کو کسی عدالت میں آپ چیلنج ہی نہیں کر سکتے، یعنی اس حد تک ان کو بااختیار بنایا ہوا ہے. تو آپ نے اپنے الیکشن کمیشن کو بااختیار کرنا ہے، ورنہ یہ کنفیوژن اور کیوس جو ہے یہ اور بڑھے گا. اس سے ہماری سیاست پہ استحکام نہیں آئے گا. ایک آئینی ادارہ ہے، اس کو آپ اس کے آئینی دائرہ کے اندر اس کو کام کرنے کا موقع دیں اور اس کے ہاتھ مضبوط کریں، اور ایسے جب فیصلے آتے ہیں تو اس سے وہ مضبوط. بابر صاحب آخر میں صرف یہ بتائیے کہ سپریم کورٹ اگر جاتی ہے تحریک انصاف اس معاملے کو لے کے، الٹیمیٹلی ایپلیٹ فورم تو وہی سپریم کورٹ بنتا ہے. آپ سمجھتے سپریم کورٹ جائیں گے، ہائی کورٹ جائیں گے، یا تحریک انصاف کا کیا اسٹریٹجی ہوگی اور آپ اس کو کس حد تک فالو کریں گے؟ آخر تک فالو کریں گے جی. ہم نے تو بڑی بات سے اللہ بچائے، ایک دفعہ جب ایک قدم لیتے ہیں سوچ سمجھ کے لیتے ہیں، لیکن پھر جب لیتے ہیں تو پھر پیچھے نہیں ہٹتے، کیونکہ ہمارا مقصد بڑا ہے. تو اگر یہ سپریم کورٹ تک معاملہ جاتا ہے تو ہم بھی ساتھ چلیں گے انشاءاللہ، اور ہماری کوشش یہ ہوگی. دیکھیے ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ آگے جا کے اس کا کیا فیصلے اور کیا نتائج نکلتے ہیں، ظاہر ہے اس کے بارے میں تو کوئی پریڈکٹ نہیں کر سکتا، لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ آج تک پاکستان کی تاریخ میں
انٹرا پارٹی الیکشن کی کوئی اہمیت نہیں تھی، وہ محض ایک کاغذی کارروائی ہوتی تھی، جس طرح انہوں نے الیکشن کرائے کمرے میں کمپیوٹر میں بیٹھ کے۔ اب انٹرا پارٹی الیکشن کی اہمیت لوگوں کے سامنے آئی ہے، یہ شعور پیدا کیا گیا ہے کہ وہ بہت اہم عمل ہے قومی الیکشن کی طرف، تو یہ بھی ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ دیکھیں یہ بھی ہم جو لوگ ہیں، ہم لوگ یہ پاکستان کے لیے کر رہے ہیں، پاکستان کی جمہوریت کے لیے کر رہے ہیں، اس کو مضبوط کرنے کے لیے کر رہے ہیں، تو یہ بھی ایک بہت بڑی کامیابی ہے کہ کم از کم ایک شعور تو پیدا ہوا، ایک ٹرینڈ بنا۔ اب اس ٹرینڈ کو مزید آگے بڑھائیں گے اور اپنے آپ کو رول ماڈل بنائیں گے تاکہ سیاسی دوسری جماعتوں کی مجبوری بنے کہ وہ بھی اس کو فالو کرے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے یہ کر لیا تو مجھے اور کسی کو ہمیں عہدے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ، بہت شکریہ اکبر اس بابر صاحب نے ہمیں ٹائم دیا، بہت شکریہ اکبر اس بابر صاحب آپ نے ٹائم دیا۔ غریدہ فاروقی صاحبہ، ویلکم ٹو شو۔ آپ نے اکبر اس بابر صاحب کی گفتگو سنی، انٹرا پارٹی الیکشن کالعدم قرار دے دیے گئے، تحریک انصاف تو بیشنگ کر رہی تھی کہ بابر صاحب پلانٹڈ ہیں، ہمارے الیکشن ٹھیک ہے، ہر چیز ہے۔ آپ کیسے دیکھ رہی ہیں اس فیصلے کو الیکشن کمیشن کے؟ یہ بہت بڑا فیصلہ ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے، اور کاشف صاحب آج سویرے سے پاکستان تحریک انصاف جمعہ مبارک کی رٹ لگائے ہوئے تھے، کیونکہ سپریم کورٹ سے دو بڑے ریلیف ان کو مل گئے تھے، ایک سائفر کیس میں اور ایک لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے۔ سو ابھی لیول پلینگ فیلڈ ان کے سامنے ہے، لیکن ایک سوال یہاں پہ بنتا ہے کاشف صاحب، جو لیول پلینگ فیلڈ پاکستان تحریک انصاف عام انتخابات کے لیے مانگ رہی ہے، جنرل الیکشن کے لیے مانگ رہی ہے، وہ لیول پلینگ فیلڈ اپنی پارٹی کے اندر کیوں نہیں دی؟ ایسا کیسے بالکل ہو سکتا ہے کہ آپ تمام عہدیدار بلا مقابلہ منتخب کروانے کے پورے پاکستان میں رہے ہیں اور مقابلے پہ کوئی بندہ کھڑا نہ ہو؟ اکبر ایس بابر صاحب، یہ ان کا اور پاکستان تحریک انصاف کا آپس کا معاملہ ہے۔ اکبر صاحب کہتے ہیں جی میں ابھی تک ورکر ہوں پی ٹی آئی کا، بلکہ میں بانی ہوں، پی ٹی آئی ان کو کلیم نہیں کرتی، ان کو مانتی نہیں ہے، دونوں کے پاس اپنے اپنے ورژن کو سپورٹ کرنے کے لیے عدالتوں کے فیصلے بھی موجود ہیں، لیکن اب تو الیکشن کمیشن کا فیصلہ آ گیا ہے کاشف صاحب۔ سو پہلے تو پاکستان تحریک انصاف کو اپنی پارٹی کے اندر الیکشن کروانے کے لیے لیول پلینگ فیلڈ دینی ہوگی تمام کینڈیڈیٹس کو، جو بھی کھڑے ہونا چاہتے ہیں، چاہے وہ چیئرمین کے لیے کھڑا ہونا چاہتا ہے، چاہے کہیں پر بھی کسی بھی آفس پوزیشن کے لیے کوئی ہولڈ کرنا چاہتا ہے تو سو وہاں پہلے آپ لیول پلینگ فیلڈ دیں، پہلے وہاں پہ آپ جمہوریت کر کے دکھائیں، پہلے وہاں پر جو ہے آپ ایک پرجنگ کر کے دکھائیں، اس کے بعد پھر آپ جنرل الیکشنز کے لیے لیول پلینگ فیلڈ مانگیں۔ سو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے۔ آج دن کے آدھے حصے میں شروع میں وہ جمعہ مبارک ایک دوسرے کو مٹھائیاں کھلا رہے تھے، اور اب میرا خیال ہے کہ وہ مٹھائیاں ان کو جو ہے وہ الٹی کر دینی پڑے گی، وہ ان کے لیے ایک ماتم کا ماحول ہو جائے گا اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لیے۔ اور ابھی جو میں خبر دیکھ رہی ہوں، کاشف صاحب آپ بھی بات کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی شاید سپریم کورٹ جا رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی 25 کو چونکہ کرسمس بھی ہے، یوم عقائد بھی ہے، سو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم منگل کو جائیں گے سپریم کورٹ، لیکن جتنی میری ناقص رائے ہے ان کو پاکستان تحریک انصاف کو سپریم کورٹ سے بھی ریلیف نہ مل سکے، کیونکہ یہ جو جورسڈکشن ہے، جو مجاز اتھارٹی ہے، جو انٹائٹل اتھارٹی ہے فیصلہ کرنے کی، وہ الیکشن کمیشن ہے۔ آج بھی لیول پلینگ فیلڈ سپریم کورٹ سے مانگنے گئے تھے نا، سپریم کورٹ نے ریمارکس جو بھی دیے، آبزرویشن جو بھی دی، جو بھی باتیں ہوئی، وہ میڈیا کنزمپشن کے لیے ہوئی، ایک پاپولر نیریٹو دیا گیا، ایک پاپولر باتیں کی گئی، پاپولر ریمارکس دیے گئے، پلے ٹو دا گیلری کیا گیا سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان کی طرف سے، لیکن الٹیمیٹلی کاشف صاحب آپ نے دیکھا کہ الیکشن کمیشن کو ریفر کر دیا۔ آپ ماشاءاللہ خود سینئر صحافی ہیں، آپ بہت کور کرتے ہیں سیاسی معاملات کو، عدالتی معاملات کو، یہ جو جورسڈکشن ہے، یہ جو ڈومین ہے الیکشن کمیشن کا ہے۔ سو اگر جائیں گے بھی پاکستان تحریک انصاف والے سپریم کورٹ، ویسے غریدہ عجیب معاملہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو انہوں نے ایک ایسا عجیب پریشر ڈالا ہوا ہے، کبھی پشاور ہائی کورٹ کہتا ہے کہ آج ہی فیصلہ سنائیں، کبھی سپریم کورٹ ان کے اوپر ریمارکس دیتا ہے، اور پھر آخر میں جا کے ریلیف بھی الیکشن کمیشن سے مانگتے ہیں۔ میں تو حیران ہوں کہ الیکشن کمشنر صاحب اور ان کے جو ممبران ہیں وہ کیسے ٹالریٹ کر رہے ہوں گے کہ سارے ان کو برا بلا بھی کہہ رہے ہیں، ہرزہ سرائی بھی کر رہے ہیں، تنقید بھی کر رہے ہیں، اور پھر جا کے ریلیف بھی انہی سے تقاضا کر رہے ہیں۔ یہ پریشر تو ڈیفینیٹلی ہوتا ہے، لیکن ہر الیکشن کے ساتھ ہوتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن کے جو بھی آفیسرز آئے ہوں، سالہ سال سے کام کر رہے ہوتے ہیں، سرکاری افسران ہوتے ہیں، اس سسٹم میں سے گزرے ہوتے ہیں، اس رگڑے میں سے گزرے ہوتے ہیں الیکشنز کے، اور چیف الیکشن کمشنر بھی کافی ایکسپیرینسڈ بندے ہیں اور بڑے عرصے سے، کوئی آج کی بات نہیں ہے۔ اور سکندر سلطان راجہ تو یہ وہ نام ہے جو
बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान खुद उन्होंने रेफर किया था, खुद उन्होंने फाइनलाइज किया था। यस यस तो किसी जमाने में तो ये उनके एप्पल ऑफ द आई होते थे, उनके पसंदीदा शख्सियत होते थे, लेकिन उसके बाद फिर नहीं, आपको पता इनके है बारे कि में इनके बारे में ये सेक्रेटरी रेलवे थे, रिटायर हो गए, तो शेख रशीद साहब ने लेटर लिखा कि इनको 1 साल की तोसी दी जाए रिटायरमेंट के बावजूद। मतलब इतना ज्यादा करीबी ताल्लुक था देखिए उनका। जी, तो ये और उसके देखिए ना, बाद ये ये खबरें सूरत जब हाल आप आवाम को है। बता रहे हैं काशिफ जी। जी, मैं इम्तियाज खान फरहान साहब को भी गुफ्तगू में ऐड करना चाहूंगा। फरहान साहब, आप तो बड़े पुरुमीद थे कि बल्ला जो है वो तहरीक इंसाफ को मिल जाएगा, लेकिन बल्ला तो नहीं मिला जी। इंट्रा पार्टी इलेक्शन करार दे दिए गए। कैसे देख रहे हैं? देखें, बात बिल्कुल सही है। कल उसके एक आर्गूमेंट थे, उसके साथ ये बात सारी की गई। एक जो अभी गरीदा फरमा रही थी, बिल्कुल बात सही है कि जुरिसडिक्शन जो है वो इलेक्शन कमीशन की है और उसने अपना एक फैसला देना था, और जो एक 20 क्वेश्चन थे उसको रिस्पॉन्ड करने के बजाय आप देखें कि उसको क्रिटिसाइज़ किया गया कि किसी और जमात से तो ये सवालात नहीं मांगे गए। तो किसी और जमात के अंदर अकबर इस बाबर की तरह कोई सामने नहीं आया था, किसी ने उसको चैलेंज नहीं किया था, किसी ने उनके सेक्रेटेरिएट के सामने जाकर उनके इंतखाबात को चैलेंज नहीं किया था। और गुज़िश्ता रोज़ भी आपने देखा था कि एनपी के हवाले से भी इलेक्शन कमीशन ने इसी तरह की बात की है कि जनाब अगर इलेक्शन नहीं करा इंटर पार्टी इलेक्शन, और जो एक डिमांड है, जो एक लॉ है उसके मुताबिक, तो हो सकता है लालटेन एनपी को भी ना मिले। तो एक सारी चीज़ चल रही है। और आप ये देखें कि बिल्कुल ये बात आपने अपनी जगह बिल्कुल सही कही कि इलेक्शन कमीशन को प्रेशराइज भी किया जा रहा है। कभी बार काउंसिल की जानिब से एक डिमांड आती है, फिर दूसरे दिन वजाहत आती है कि हमने रिज़ाइन के लिए नहीं कहा। एतजाज़ हसन साहब कुछ और फरमाते हैं कि एक ही जैसी रेजोल्यूशन है बार काउंसिल्स की, और वो बेनिफिशरी बताते हैं कि ये शायद मुस्लिम लीग इस तरह से करवा रही है। तो एक बड़ा फैसला है इलेक्शन कमीशन ने किया है, और जाहिर है कि जैसे अकबर इस बाबर ने भी कहा कि अगर वो जहाँ तक जाएंगे हम उसको फॉलो करेंगे, और ये उनका राइट है, उन्होंने फॉलो किया। लेकिन इसके साथ साथ फॉरेन फंडिंग केस, उसका भी अभी तक स्टेटस मौजूद है। उसके अंदर तो बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। आप देखें, हाँ, एक चीज़ और आई सामने कि देखें, जो अकबर इस बाबर साहब ने कहा पेशावर हाई कोर्ट से स्टे भी खुद लिया, और ये फिर कह भी रहे हैं कि डिले कर रहा है, इलेक्शन कमीशन डिले कर रहा है। इम्तियाज भी एक ब्रेक पे जाने का कह रहे हैं, तो ब्रेक के बाद आते गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से शुरू करेंगे। नाज़रीन हमारे साथ रहिए, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। गरीदा फारूकी साहबा, ये बताएं कि साइफर का फैसला आया, ज़मानतें हो गई, तहरीक इंसाफ वाले तो शादियाने बजा रहे हैं कि ज़मानतें हो गई, बानी की भी और वाइस चेयरमैन की। और एक तो मामला ये है कि वाइस चेयरमैन के ऊपर कहते हैं कोई केस नहीं है तो उनको तो रिलीज़ कर दिया जाएगा, मचल के 10-10 लाख के सुप्रीम कोर्ट ने कहे हैं। लेकिन बड़ी अजीब बात है, सुप्रीम कोर्ट की आज जो हेयरिंग हुई और जो हमने देखे वो जो वहाँ पे जो स्टेटमेंट्स आई, कि क्या अजीब मामला है कि स्पीडी ट्रायल के ऊपर भी एतराज़ है तहरीक इंसाफ को कि स्पीडी ट्रायल साइफर का क्यों हो रहा है, और वो कहते हैं जी इसको स्लो कर दें। अच्छा, जज साहब कह रहे हैं कि भाई स्पीडी ट्रायल अगर हो रहा है तो इसमें प्रॉब्लम क्या है। दूसरी जानिब अतमुल्लाह साहब कहते हैं कि भाई ये मामला तो वजारत खारजा का है, तो वज़ीर आज़म का क्या लेना देना इस मामले में। इस जमानतों के मामले को आप कैसे देख रही हैं? इनका कोई पोलिटिकल फ़ायदा होगा पीटीआई को? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि इसका कोई लॉन्ग टर्म पॉलिटिकल फायदा हो सकता है, क्योंकि आपने आज ही शाम में उसका एक रिजल्ट भी देख लिया। आपने खुद भी कहा, मैंने भी गुजारिश की आपसे कि आज के दिन का जो पहला हाफ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जुमा मुबारक था, तो आज शाम को वो क्या कहेंगे, ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों से खुद पूछना चाहिए। लेकिन कम से कम इतना उनको जरूर कहना चाहिए कि अब आपने घबराना नहीं है। जो रिलीफ मिलने के हवाले से आप सुबह खुशियां मना रहे थे, अब आपने घबराना नहीं है, अब आपने डट के खड़े होना है, और अब आपने मुकाबला करना है, आखिरी गेंद तक मुकाबला करना है, जो खुद उनके बानी चेयरमैन जो है वो जिस तरह से प्रीच करते हैं, तबलीग देते हैं। लेकिन बहरहाल ये तो ऑन अ लाइटर नोट बात हो रही है। जो आपने सवाल किया है, बड़ा अहम सवाल है ये। देखें, एक तो इमरान खान का जेल ट्रायल हो रहा है, और जेल ट्रायल पे असरअंदाज नहीं हो सकती जमानत कानूनी एतबार से। सो जेल ट्रायल उनका चलता रहेगा। अभी वो साइफर केस में रिहा नहीं हो सकेंगे। दूसरा, वो जुडिशियल कस्टडी में है। जो उनका तोशा खाना का नैब की गिरफ्तारी है, अभी नैब ने भी चंद दिन पहले गिरफ्तारी उनकी डाल दी थी। सो वो एक तो जुडिशियल में है तोशा खाना के केस के हवाले से, और 190 मिलियन पाउंड के हवाले से भी वो गिरफ्तार हैं। सो उनकी काफी केसेस में इस वक्त गिरफ्तारी डली हुई है। सो सिर्फ एक केस में जमानत होने का मतलब ये नहीं है कि उनको रिहा कर दिया जाएगा, बाकी केसेस में वो गिरफ्तार हैं।
जुडिशियल हैं, कस्टडी में हैं, तफ्तीश उनके साथ हो रही है। सो ये मामला इतना आसान नहीं है कि वो निकल आएंगे आज या कल में। अभी लंबे अरसे तक मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब जेल से बाहर आ और शाह सकेंगे महमूद कुरैशी या उनको इस हवाले से शाह महमूद कुरैशी का भी साइफर के हवाले से काफी मजबूत केस है, क्योंकि वो भी इस वक्त जेल ट्रायल हो रहा है ना साइफर केस का, दोनों का हो रहा है, इमरान खान का भी, शाह महमूद कुरैशी का भी। लेकिन शाह महमूद कुरैशी के हवाले से बाकी केसेस नहीं है, सिर्फ इस एक केस में गिरफ्तारी उनकी मौजूद है। सो वो देखना पड़ेगा अब के जो जमानत का फैसला है वो शाह महमूद को किस तरह से अफेक्ट करता है। लेकिन ये है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला जमानत का, जितना मैंने कानूनी माहिरीन से बात की है और साबिक जो वज़राए क़वानीन रहे हैं जो कि जेल के मामलात को समझते हैं, जेल ट्रायल के मामलात को समझते हैं, तो उन लोगों की राय ये है कि अगर आपका जेल ट्रायल हो रहा है तो फिर सुप्रीम कोर्ट का फैसला जमानत का असरअंदाज नहीं हो सकता, फिर आप नहीं बाहर आ सकते। और आप देखिए आज सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा भी है कि जो ऑब्जर्वेशंस हैं, जो रिमार्क्स हैं, वो ट्रायल पे असरअंदाज नहीं होंगे। सो सुप्रीम कोर्ट को भी कहीं ना कहीं एहसास है कि ट्रायल इस वक्त संजीदगी से हो रहा है, और हमारे माशाल्लाह मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान हैं, मुझसे कहीं ज्यादा कानून को पढ़ते हैं, समझते हैं, इसीलिए सुप्रीम कोर्ट के जज हैं। लेकिन एक हम्बली सबमिशन मेरी ये होगी कि जो आज जिस तरह के रिमार्क सामने आए हैं ना, खास तो ये कम से कम मेरी समझ से तो बाहर है कि भाई साइफर डी कोड होके आता ही इसलिए है कि कोडेड होके आता ही इसलिए है कि उसको डी कोड किया जाए, उसको पढ़ा जाए। आपने डी कोड कर लिया तो आप कह रहे हैं कि वो पब्लिक ये किस किस्म की मंतक है जो आज सुप्रीम कोर्ट में तो फंसेगा कि भाई एक पैगाम आया है जो कॉन्फिडेंशियल है, जो स्टेट सीक्रेट है, कोडेड है, उसको आप कह रहे हैं कि डी कोड कर दें तो वो सीक्रेट नहीं रहेगा, वो कॉन्फिडेंशियल नहीं रहेगा, वो स्टेट सीक्रेट नहीं रहेगा। ये किस किस्म की मंतक है? तो ये बहुत अजीबोगरीब। और फिर दूसरी बात यह है कि ये सारा केस था आज जमानत का, लेकिन फैसला सादिर कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि जी इमरान खान तो मासूम है। अभी ट्रायल चल रहा है जनाब आली उनका जेल में, आपने सुप्रीम कोर्ट ने पहले उनको मासूम करार दे दिया, यानी कि आप केस के मेरिट्स पे चले गए। आपने तो जमानत का फैसला करना था, केस के मेरिट डी मेरिट चल रहा है नहीं चल रहा दुरुस्त, वो तो अदालत ने फैसला करना है ना। जो जेल ट्रायल हो रहा है वो ट्रायल में फैसला होगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट अपने दायरे इख्तियार से आज बाहर गई है और उसमें उन्होंने केस के मेरिट्स पे खत्म करके रख दिया। उन्होंने कहा जी इमरान खान पे जुर्म साबित ही नहीं होता, वो मासूम है, ट्रायल अभी चल रहा है इस केस का। सो ये बहुत जल्दबाजी में फैसला बड़ी अजीब, बड़ी मशहूर जुमला था ना कि फेस नहीं देखा जाए केस देखा जाए, तो आज मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट में फेस देखा गया, केस नहीं देखा गया। ऐसा तो लगता है। और जजेस की राय भी मुनकसिम देखी हमने। इम्तियाज खान फरहान साहब, साइफर केस में जमानतें हो गई, अब ये बताइए कि जमानतों के अंदर बानी तो जो है वो रिलीज नहीं होंगे, अब वाइस चेयरमैन रिलीज हो पाएंगे, उनके ऊपर केस नहीं है, वो बाहर आएंगे, पॉलिटिकल एक्टिविटी कर पाएंगे, कैसे देख रहे हैं इस सारे मामले को? देखिए गरीदा ने एक बात बताई जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं उनके हवाले से कि जेल ट्रायल हो तो उस पर शायद ये लागू नहीं होता। अब इसको ज़ाहिर है कि एग्जामिन करना पड़ेगा, ये एक लीगल एक मामला है। लेकिन अगर हम ये एज्यूम करें कि भाई वो बाहर आएंगे तो ज़ाहिर है उनकी एक्टिविटी वो किस अंदाज में कर सकेंगे इंट्रा पार्टी। अब मैं जो अकबर इस बाबर साहब ने जो बात की कि इस वक्त या तो कोई भी ओहदेदार नहीं है PTI का, या फिर दूसरी सूरत में आप देख लें कि जो चेयरमैन है साबिक वो बहाल हो गए, जो पहले चेयरमैन थे वो बहाल हो गए, पूरी की पूरी बॉडी मौजूद है, वो वाइस चेयरमैन की हैसियत से मौजूद है। तो ये जो मौजूदा जो इलेक्ट हुए थे, जो बैरिस्टर गौहर साहब हो और जो दूसरे जोमा हुए थे, वो शाह महमूद कुरैशी को किस सूरत में कबूल करते हैं, किस सूरत में तस्लीम करते हैं? क्योंकि अगर बैरिस्टर गौहर कैंडिडेट हो सकते थे तो जो शाह महमूद कुरैशी है वो मुलजिम थे, मुजरिम नहीं थे, अभी तक वो मुलजिम है, वो भी इलेक्शन उनको भी कंटेस्ट करवाया जा सकता था टिल ये कि वो मुजरिम ना हो जाए और डिस्क्वालिफिकेशन ना आ जाए। तो इसका मतलब है पार्टी लेवल पे ये फैसला था कि शाह महमूद कुरैशी को कमांड नहीं देनी है। अब वो बाहर आते हैं तो उनकी तंजीम तहरीक इंसाफ उन्हें किस लेवल पे एक्सेप्ट करती है, ये एक अलग बात है। दूसरी बात जो गरीदा ने कही वो बात देखें अपनी जगह बहुत अहमियत की हामिल है कि अगर आपके रिमार्क सही थे, मुअज़्ज़िज़ जस्टिस साहब ने जो बात की, तो आपको ये कहने की क्या ज़रूरत पड़ गई
کہ ریمارکس روٹین جو متعلقہ عدالت ہے اس کے میرٹ کے اوپر اثر انداز نہیں ہوں گے؟ کیسے نہیں ہوں گے؟ کیا ماضی میں ہم نے ثاقب نثار صاحب کی مانیٹرنگ جج کو نہیں دیکھا؟ کیا سابق جو ثاقب نثار تھے ان کے پاناما کیس میں ہم نے ریمارکس نہیں دیکھے؟ اس کی وجہ سے فیصلہ کیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں اس میں چونکہ سابق پرائم منسٹر کا نام لیا گیا ہے اور دوسرے حوالے دیے گئے، ان کو پٹیشن میں جانا چاہیے، کم از کم ان ریمارکس کے حوالے سے جانا چاہیے کہ یہ ریمارکس آپ نے کیوں دیے۔ آپ کو یاد ہوگا سابق چیف جسٹس کھوسا صاحب نے سسلن مافیا اور گاڈ فادر کے ریمارکس دیے تھے، جس کو تحریک انصاف نے اپنی کمپین کا حصہ بنایا تھا۔ بعد میں انہوں نے چھوٹی سی ایک بات فرما دی کھوسا صاحب نے کہ بھائی وہ ریمارکس تھے، وہ کہ جی ریمارکس سے میرے پارٹ آف ڈیسیژن نہیں تھا، ججمنٹ کا پارٹ نہیں تھا۔ تو جب یہ بات ہوتی ہے تو جسٹس صاحبان احتیاط کیوں نہیں کرتے ریمارکس کے اندر؟ اور پھر انہوں نے کہا جی سائفر نظر نہیں آ رہا، تو جو صدر مملکت نے ریفرنس بھیجا کس کو بھیجا؟ سپریم کورٹ کو۔ تو معزز چیف جو معزز جسٹس ہیں ان کو منگا لینا چاہیے کہ صدر کا ریفرنس موجود ہے۔ اسپیکر نے جو سپریم کورٹ کو بھیجا کیا وہ سائفر نہیں تھا؟ انہوں نے تو بولا میں نے سائفر بھیج دیا ہے، تو اس کو منگا لیتے، وہ وہاں پر موجود تھا۔ اور شاہ محمود قریشی نے بینگ اے فورن منسٹر جیب سے ایک کاغذ نکالا اور کہا کہ یہ میں اپنی امانت میں اپنے چیئرمین کو دے رہا ہوں، چیئرمین کو دے دی، چیئرمین نے اس کو لہرایا اور کہا کہ وہ کہتے ہیں وہ کاغذ ہی وہ نہیں تھا، نہیں، پھر بعد میں وہ کہہ رہے ہیں کہ کاغذ ہی کوئی اور تھا۔ نہیں کاشف، ایک اور اہم بات ہے، سابق چیئرمین نے یہ بات کہی کہ وہ گم ہو گیا ہے۔ کیا چیز گم ہوئی ہے؟ اور اعظم خان کوئی چھوٹے عہدے پر نہیں تھے، ان کی آپ کو پتا ہے کہ آڈیو موجود ہے کہ جناب ٹیمپرنگ کریں گے ہم۔ جی جی ویسے امتیاز بھائی یہ بات بڑی پرٹیننٹ بات ہے۔ میں حیران تھا جو سپریم کورٹ کی ساری پروسیڈنگ ہو رہی تھی۔ غریدہ آپ کی طرف آؤں گا، یہ اعظم خان صاحب کا ذکر ہی نہیں ہوا جو پرنسپل سیکرٹری ہیں جنہوں نے وہاں پہ بیان حلفی دیا، وہ ان کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ کس نے کہا میٹنگ کہاں پہ بنی گالا میں ہوئی، کیسے میٹنگ ہوئی۔ میں حیران ہوں وہاں پہ کیوں نہیں بتایا گیا کہ اعظم خان صاحب جو پرنسپل سیکرٹری ہیں، ریلیونٹ پرسن ہیں، انہوں نے تو باقاعدہ بیان حلفی دیا ہر چیز، اعظم خان کا ذکر ہی نہیں ہے سارے کیس میں۔ یہ سوال کاشف رفیق صاحب مجھ سے کر رہے ہیں؟ اچھا جی غریدہ آپ سے۔ اس سوال کا جواب، سوال آپ کا بہت اہم ہے اور سوال کا جواب امتیاز خان فاران صاحب دے چکے ہیں بہت اچھے طریقے سے کہ اعظم خان کے حوالے سے سپریم کورٹ نے بات ہی نہیں کی، اور وہ بات ہوئی ہے لیکن وہ چند ایک ریمارکس کے اندر گول مول ہو گئی، اور وہ بتانا چاہا وہاں پہ حکومت کے نمائندے نے کہ جی پروسیکیوٹر نے کہ جی کیا چیزیں ہوئیں اعظم خان، لیکن جج صاحبان سننے کے موڈ میں ہی نہیں تھے۔ وہ عجیب و غریب قسم کے ہمیں ریمارکس سننے میں آئے کہ اعظم خان کیا شمالی علاقہ جات چلے گئے تھے، 1 مہینے تک وہ خاموش کیوں رہے۔ تو اعظم خان خود کہہ چکے ہیں کہ وہ چونکہ پریشر اتنا بلڈ ہو چکا تھا اور ان کو ایک شرمندگی محسوس ہو رہی تھی، ان کا ضمیر ان کو ملامت کر رہا تھا کہ انہوں نے کیا کر دیا، سائفر کیسے انہوں نے حوالے کر دیا۔ ان کی رسپانسبلٹی تھی کہ ایک سٹیٹ سیکرٹ ہے، ایک سٹیٹ سیکرٹ ڈاکیومنٹ ہے، وہ انہوں نے دیا تھا عمران خان کو بطور وزیر اعظم جو اس وقت تھے۔ اور عمران خان صاحب پھر خود ایڈمٹ کر چکے ہیں، FIA کے سامنے ایڈمٹ کر چکے ہیں کہ جی میرے پاس تھا، مجھ سے گم ہو گیا۔ عمران خان خود اعتراف جرم کر چکے ہیں، اس اعتراف جرم کو تسلیم نہیں کر رہی سپریم کورٹ، اس کے باوجود کہہ رہی ہے کہ عمران خان معصوم ہے۔ اعظم خان کے سٹیٹمنٹ کو قبول نہیں کرتے تو پھر قبول کس چیز کو کریں؟ غریدہ اس پہ بھی کومنٹ کیجئے کہ لیول پلینگ فیلڈ کا بڑا واویلا کیا تحریک انصاف نے، سپریم کورٹ نے آج پٹیشن نپٹا بھی دی، بیک ٹو اسکیئر وہ الیکشن کمیشن کے پاس آ گیا اور ساری بات ہوئی۔ یہ نیریٹو بنانے میں بڑے ماہر ہیں تحریک انصاف کے لوگ، جو انہوں نے کام غلطی کی ہوتی ہے اس کو اتنا ہیمرنگ کرتے ہیں کہ پہلے اس کا ایک مدعا کھڑا کر دیتے ہیں۔ یہ لیول پلینگ فیلڈ کا مدعا بنا کے اور مختلف قسم کی ویڈیوز نکال کے کہ کاغذ چھینے گئے، کاغذ جمع نہیں ہونے دے رہے، یہ کہیں ایسا تو نہیں کہ الیکشن کے نتائج یا الیکشن کو ہی کنٹروورشل کرنے کی طرف ایک نیریٹو جا رہا ہے؟ اچھا اس پہ کاشف صاحب میرا ذرا پوائنٹ آف ویو ڈفرینٹ ہے، کیونکہ جو اس وقت ہو رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس کے ساتھ وہ واقعی غلط ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ آج پرویز الہی کی اہلیہ قیصرہ الہی وہ بھی کروانے گئی ہیں، سو وہاں سے میرا خیال ہے کہ ریٹرننگ عملائی وہاں سے نکل گیا، کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں، لوگوں پہ پرچے کٹوائے جا رہے ہیں۔ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف اس وقت جو بھگت رہی ہے بشمول اپنے بانی چیئرمین عمران خان کے، یہ ان کا مکافات عمل ہے۔ سارے کیسز ان کے عدالتوں میں لگے ہوئے ہیں، ان کو وہاں پہ بھگتنے دیں، اور باقی جو کینڈیڈیٹ آنا چاہتا ہے پاکستان تحریک انصاف کا اس کو آنے دیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونے دیں۔ کارکردگی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی سب کو اشاعت ہے، عوام اتنے بیوقوف نہیں ہیں، عوام بڑے باشعور ہیں۔ یہ ضرور ہے کہ سوشل میڈیا پہ بہت بڑا ہوا ہے، سوشل میڈیا کی پاور جو پاکستان تحریک انصاف کی ہے، اور لگتا یہی ہے کہ جی جو اور سوشل میڈیا پہ کتنا ہے
80 मिलियन आबादी है, वोटर आपका कितना है? आपका कोई 13-15 करोड़ तो वोटर है। 13-15 करोड़ वोटर में से आपका सिर्फ 80 मिलियन इस वक्त सोशल मीडिया पे है, तमाम सोशल मीडिया पे। तो दिस इज नॉट द रिप्रेजेंटेशन। सो जो भी कैंडिडेट आता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसको आने दीजिए। ये चीजें खुल के 8 फरवरी को इलेक्शन के दिन सामने आ जाएंगी कि कौन कितने पानी के अंदर है, और फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना चाहिए। कहीं पर कोई मैनूवरिंग नहीं होनी चाहिए। पीटीआई के कुछ ठीक हो कैंडिडेट्स गया। के साथ जो हो रहा है वो बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, उनकी शिकायत दुरुस्त है लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से, लेकिन कम से कम पीटीआई को इस सब प्रोसेस में से गुजरते हुए एहसास होना चाहिए कि उन्होंने 2018 के इलेक्शन में जब दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज इन्हीं चीजों की कंप्लेन करती थी, वहां टिकट छीने जा रहे थे, वहां कागजात छीने जा रहे थे, वहां दुरुस्त। लोगों को जेल में डाला जा रहा था 2-2 दिन पहले। हनीफ अब्बासी का केस सबके सामने है। सो ये पाकिस्तान तहरीक बिल्कुल, इंसाफ को इसमें कोई शक एहसास होना चाहिए। नून लीग पीपल्स पार्टी इस ठीक हो घन चक्कर में से गुजरी, रगड़े खाए, उनको एहसास हो गया, फिर उन्होंने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी कर लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस रगड़े में से गुजर रही है, मुझे उम्मीद है कि उनको थोड़ी सी अकल आ जाएगी। इंशाल्लाह दुआ ही कर सकते हैं। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। इम्तियाज़ भाई, ये बताएं कि 2 दिन की तोसी कर दी इलेक्शन कमीशन ने कागजात नामजदगी जमा कराने के हवाले से, जो मुतालबा था नून लीग का, MQM का, JUF का, सबका। अब इससे कोई इलेक्शन का जो 8 फरवरी का दिन है वो तो आगे पीछे नहीं होते देख रहे ना आप? नहीं, उसके बारे में देखिए, कल भी हमने इसी प्रोग्राम में डिबेट की थी और अब वो सारी चीज़ें सामने आई थी, और उसमें कामरान मुर्तज़ा साहब का भी रेफरेंस सामने आया था कि उसमें के शेड्यूल में रहते हुए आज जो फैसला किया है इलेक्शन कमीशन ने, शेड्यूल में रहते हुए किया है। उसमें इजाफा मैं नहीं समझता कि 8 फरवरी तो देखे ना इनफ है कि अब जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद 2 मरतबा पत्थर पर लकीर आ चुकी है। उसके बाद तो इवन ये कि हल्का बंदियों पर जो ऑब्जेक्शंस आए, जो पिटिशंस आई, सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये हम इंतखाबात के बाद देखेंगे और जो चेंजिंग होगी वो अमल में लाएंगे। 8 फरवरी का इलेक्शन होना ही होना है, और ये सारी आपके सामने तो इसमें नहीं देखते मैम। अच्छा इम्तियाज़ भाई, ये बताएं कि MQM कहती है कि नून लीग के साथ उनकी कोई एडजस्टमेंट नहीं हुई, जबकि मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में सारी बात हुई थी कि नून लीग के साथ MQM का इत्तेहाद होगा। अब उनके साथ भी इत्तेहाद जो है वो खटाई में पड़ता नजर आ रहा है सीट एडजस्टमेंट का, और IPP इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ भी उनका डेडलॉक बरकरार है, कोई इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ भी सीट एडजस्टमेंट नहीं हो पा रही। क्या शुनीर है आपको, क्या वजूहात क्या हो सकती है? देखिए, वजूहात ये हमने इन्हीं प्रोग्रामों में डिस्कस किया था कल भी, और ये भी कहा था कि अगर कोई मायदा होता भी है तो उसका फ़ायदा MQM को नहीं होगा, नून को ज़रूर होगा। अब दूसरी बात ये आ रही है कि जहाँ से शहबाज शरीफ ने खड़ा होना है कराची में, वहाँ तो पहले मुस्तफ़ा कमाल अनाउंस कर चुके थे कि वहाँ से उन्होंने खड़े होना है, तो ज़ाहिर है फिर शहबाज शरीफ कैसे कहाँ पर खड़े होते हैं। फिर दूसरी बात आ रही है कि मरियम नवाज़ साहिबा को कहा जा रहा है कि वो मलीर में, और ये बात भी सामने आई थी कि जब इनके डायलॉग हो रहे थे, आपस में बातचीत हो रही थी, तो MQM की जानिब से कहा गया था कि जनाब हम कराची में आपको सपोर्ट करेंगे, आप मलीर से खड़े हो जाएं, आप बल्दिया से खड़े हो जाएं, यानी जो पीपल्स पार्टी के इलाके थे वहाँ के लिए कहा जा रहा था। तो वो वहीं से अंदाज़ा हो गया था कि बाकायदा माहिदा होना मुश्किल है। IPP का भी यही सूरत हाल आ रही है कि वो मैं नहीं समझता किस तरह होंगे, और फिर खुद MQM के अंदर रिफ्ट है, इन मामलात को लेके MQM के अंदर रिफ्ट है। आप ये देख रहे हैं कि जो एक पहले का जो MQM का, आप उसको चाहे राब्ता कमेटी कहें, ओहदेदार कहें, या जो भी कहें, उनकी एक्टिविटी में और जो बाद में मर्जर हुआ है उनकी एक्टिविटी में आपको बहुत बड़ा फ़र्क वाज़े तौर पर नज़र आएगा। तो मैं नहीं समझता ऐसे जाएगा आगे। जैसे GDA का मामला चल रहा था, GDA में भी यही है, सारी रिवायती पीपल्स पार्टी के खिलाफ जमाते हैं, उसके अंदर कोई नई बात उसके अंदर नहीं हो रही। MQM का वहाँ भी नहीं बन रहा मामला। इम्तियाज़ भाई, ये बताएं कि MQM के साथ प्रॉब्लम है कि शहबाज शरीफ साहब जिधर से लड़ना चाहते हैं, मुस्तफ़ा कमाल साहब वहाँ से रास्ता नहीं दे रहे, लाहौर में अलीम खान साहब और मरियम नवाज के हल्के में क्लैश आ रहा है। तो क्या ये इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और MQM ने जितना भाग भाग के सीट एडजस्टमेंट की अनाउंसमेंटें की और मेल मुलाकातें रही नून लीग के साथ, कहीं ऐसा तो नहीं कि अब आहिस्ता आहिस्ता डिपार्ट हो रहे हैं और ये सीट एडजस्टमेंट हो ही ना पाए दोनों जमातों से? मुझे काशिफ ये फील हो रहा है कि मुस्लिम लीग नून भी इस तरह का कोई एग्रीमेंट, कोई एक्टिविटी नहीं चाहती कि जिससे उसका पीपल्स पार्टी से कोई क्लेश रियली आगे बढ़े, या ख़ास तौर पे नवाज़ शरीफ तो नहीं चाहते। तो सिंध में भी आप देखें जैसे एक हो रहा था कि नवाज़ शरीफ साहब विज़िट करेंगे, मैं भी इलेक्शन कैंपेन के दौरान वो विज़िट करें,
اور پھر یہ آیا تھا کہ جی مریم نواز صاحبہ بھی کریں گی. ابھی تک کوئی ایسی چیز سامنے نہیں آئی. تو اس سے فیلنگ ہو رہی ہے کہ نواز شریف بیفور الیکشن ہی نہیں آفٹر الیکشن بھی چاہتے ہیں کہ اگر کوئی مسلم لیگ نون کسی پوزیشن میں آئے تو اس کے خلاف کم سے کم پولیٹیکل ریزسٹنس ہو, کیونکہ اگر پیپلز پارٹی بھی اس کے اگینسٹ فل شاٹ کھیلنے کے لیے تیار ہو اور بعد میں تحریک انصاف اور دوسری جماعتیں مل جائیں گی تو میں سمجھتا ہوں مسلم لیگ نون کو ایک میجورٹی ہونے کے باوجود بھی مشکلات ہوں گی جیسے ماضی میں اس کو رہی ہیں. تو ایک پولیٹیکل اس انداز میں امتیاز بھائی کہیں یہ معاملہ تو نہیں ہے کہ بجائے چھوٹی چھوٹی سیاسی جماعتوں سے ایکسپلائڈ ہو کے ان کی مطالبات کو زیادہ سے زیادہ ان کو ویٹیج دے کے تو بہتر ہے کہ ایک بڑی سیاسی جماعت کے ساتھ ہی مل کے کولیبریشن کر لیجئے, یعنی کہ نون لیگ, پیپلز پارٹی اور JUIF کی کولیبریشن بن جائے, بجائے اس کے کہ استحکام میں پاکستان پارٹی سے بھی ایکسپلائٹیشن دیکھی جائے, MKM کا مطالبہ دیکھا جائے. تو کہیں ایسی تو نہیں کوئی وزڈم سی تیار ہو رہی تینوں بڑے لوگوں میں؟ لگ ایسی رہا ہے اور ایسا ہونا بھی چاہیے, ورنہ تو آپ دیکھیں ماضی کے اندر اسے کافی ساری چیزیں رہی ہیں کہ جس کو آپ بلیک میلنگ کہہ رہے ہیں یا ایک دوسرے کے پریشر میں کہہ رہے ہیں, یہ ساری چیزیں. اور ابھی ایک جو سینیریو آ رہا ہے تو وہی ہم سندھ کے حوالے سے بات کر سکتے ہیں, ہم بلوچستان, خیبر پختونخوا, پنجاب, ایک کلیئر پوزیشن اگر نہیں بھی ہے تو غیر اعلانیہ کلیئر پوزیشن سامنے موجود ہے کہ کون کہاں پر آکوپائڈ کرے گا یا گورنمنٹ بنائے گا یا کیا کرے گا. اور مرکز میں بھی آ کے صورتحال آ رہی ہے کہ مسلم لیگ نون کے حوالے سے ابھی تک تو یہی ہے جو ساری صورتحال. تو ظاہر ہے کہ ایک بڑی جماعتیں آپس میں بیٹھیں آگے جائیں, کیونکہ دیکھیں آگے چیلنجنگ بہت ہے. جس طرح کا PTI کا ایٹیٹیوڈ ہے, جو PTI کے معاملات آ رہے ہیں پارلیمنٹ میں ہونے کی صورت میں بھی اور پارلیمنٹ میں نہ ہونے کی صورت میں بھی, ظاہر ہے کہ ایک ریزسٹنس آئے گی, ایک ایکٹیویٹی بڑھے گی. تو جو بھی حکومت میں آنے والی جماعت ہے وہ بھی آگے چاہتی ہے کہ اس کو کیسے فیس کرے. اور یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ بلاول بھٹو بار بار وہ یہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے ہیں اور سب سے پہلے انہوں نے اس بات کو اٹھایا. تو ہم اس کو سنجیدہ لیتے ہوئے اس کو ہم پولیٹیکلی بھی لے سکتے ہیں کہ ایک نئی قیادت ہے, وہ آہستہ آہستہ سامنے آنا چاہ رہے ہیں, وہ اپنے مد مقابل کو اٹریکٹ کرنے کے ساتھ ساتھ اس کو چیلنج بھی کر رہے ہیں, چیلنج کر کے اٹریکٹ کر رہے ہیں. تو اب یہ ساری چیزیں ہم نے بی بی کو آپ نے دیکھا 86 میں جب شہید رانی محترمہ بینظیر بھٹو آئی تھی پاکستان, اب جب ہم پڑھتے ہیں ان کی کتابیں پڑھتے ہیں, ان کی اسٹرگل کے بارے میں جو ڈاکومنٹس ہیں وہ پڑھتے ہیں, تو آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے آتے ہی ایک دم چیلنجنگ وہ سارے معاملات لیے تھے. اور انہوں نے نہ صرف ضیاء الحق کو للکارا تھا بلکہ اس وقت کے جو بڑے تھے جس میں نواز شریف بھی شامل تھے, انہوں نے آغاز ہی پنجاب سے کیا تھا. چیلنج ہی نواز شریف کو سب سے پہلے بینظیر صاحبہ نے کیا تھا, جو ایج وائز اگر آپ دیکھیں گے تو اس وقت انہوں نے اپنے ہم عمر کو یا اس وقت جو تھے ان کو للکارا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ بلاول کا جو انداز ہے, ہم جو اس کو دیکھتے ہیں تو وہ شہید رانی محترمہ بینظیر بھٹو کے انداز میں بہت ساری باتیں کرتے ہیں, چاہے وہ آصف زرداری سے اختلاف کی صورت میں ہو کہ ان کی بہت ساری باتیں یعنی ڈس آن کرنے کے بارے میں ہو. پولیٹیکل انہوں نے کہا جی پولیٹیکلی میں اپنا پارلیمانی جو کمیٹی ہے اس کو میں فالو کرتا ہوں, CC کو فالو کرتا ہوں, جو گھر کے معاملات ہیں میں آصف زرداری صاحب جو والد ہیں ان کو فالو کرتا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک پولیٹیکل معاملات ہیں. اور PTI کو بھی دیکھیں انتہائی اس کے ساتھ PTI کو چاہیے کہ خدارہ پولیٹیکل سرکل میں داخل ہو جائے, شاہ محمود قریشی کو کام کرنے دیں, حامد خان صاحب کو کام کرنے دیں, جتنے پولیٹیشن ان کے ساتھ ہیں ان سب کو انٹری دیں. یہ لائر بالکل اچھا مقدمہ لڑ سکتے ہیں لیکن سیاسی مقدمہ سیاستدان لڑے گا. ٹھیک ہو گیا. بہت بہت شکریہ امتیاز خان فرحان صاحب آپ کا, غریدہ فاروقی صاحبہ آپ کا. ناظرین آج کے پروگرام میں گفتگو آپ نے سنی, کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.